بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہم پڑھیں گے انشاءاللہ یہاں سے وفی النہاری. وفی النہاری اور دن میں, نہارن بولتے ہیں دن کو, رات کے مقابلے میں جو ہوتا ہے اس کو بولتے ہیں. ویسے جو پورا دن ہوتا ہے 24 گھنٹے کا, اس کے لیے عربی میں لفظ آتا ہے یومن, اور باقی جو دن ہوتا ہے 12 گھنٹے کا یا اس سے کم کا, وہ تو چھوٹا بڑا ہوتا رہتا ہے, تو اس کے لیے نہارن آتا ہے ورڈ. اور دن میں ارادت امی, ارادہ یرید ارادتن, چاہنا. ارادت فعل ماضی واحد مؤنث غائب کا صیغہ ہے, اس کا فاعل امی. امن منے ماں, امی. تو امی میری امی, میری امی نے چاہا ان تشغلا, شغلا یا شغلو بزی کر دینا, مشغول کر دینا, کام میں لگا دینا. تو تشغلا واحد مؤنث غائب کا صیغہ ہوا, ان تشغلا کہ وہ مشغول کر دیں. کون؟ امی. امی کے بارے میں بتا رہے ہیں, نی مجھے, یعنی دن میں میری امی نے چاہا کہ وہ مجھے بزی کر دے کسی کام میں اور مجھے مشغول کر دیں. اس کا ریزن کیا تھا؟ فلا اذکر, تاکہ. اب فا کا ترجمہ چاہے تو آپ تو کر لیجئے, لیکن تاکہ کریں گے تو ایک دم بات سمجھ میں بھی آ جائے گی. تاکہ لا اذکر, مجھے یاد نہ رہے. ذکر یذکر, یاد کرنا, یاد آنا, یاد رہنا. تاکہ مجھے یاد نہ رہے الجوع, بھوک, والعطش, اور پیاس. مجھے بھوک اور پیاس یاد ہی نہ آئے. ف, چنانچہ. امرت, امر یأمر امرن, حکم دینا. امرت واحد مؤنث غائب کا صیغہ ہوا, مطلب کون ہوا؟ امی نے حکم دیا. تو انہوں نے حکم دیا, اس ایک عورت نے حکم دیا, وہ کون تھی؟ امی تھی. تو انہوں نے حکم دیا کس کو؟ نی مجھے. جس چیز کا حکم دیتے ہیں اس پر با لے کر آتے ہیں. بے اشغالن, کچھ ایسے کاموں کا. اب دیکھیں, میں کچھ ایسے کاموں کا جو ترجمہ کر رہا ہوں وہ نکرہ سے کر رہا ہوں, کیونکہ اشغالن نکرہ ہے, یہ معرفہ نہیں ہے. بال اشغال نہیں ہے, نکرہ ہے. بے اشغالن, کچھ ایسے کاموں کا مجھے حکم دیا. لیس فیہا تعبن, کہ جن کاموں میں, ہا کی ضمیر جا رہی ہے اشغال کی طرف. اشغال چونکہ جمع مکسر ہے, اور جمع مکسر واحد مؤنث کے حکم میں ہوتی ہے, اس لیے وہ ہا ضمیر واحد مؤنث کی لے کر آئے. یہ چیز اگر آپ کو سمجھ نہیں آ رہی ہے تو انشاءاللہ ہم عربی گرامر میں سمجھا دیں گے. آپ لگاتار ہمارے ویڈیوز دیکھتے رہیے عربی گرامر کی بھی, کہ کچھ ایسے کاموں کا کہ جن کاموں میں نہیں ہے تعبن, کچھ بھی تھکن. تعبن دیکھیں نکرہ ہے, تو ترجمہ کر لیں گے کچھ بھی تھکن نہیں ہے. کہہ رہے وکنت فی شغل وحدیث, اور میں رہا, کانا یکون ہونا رہنا, اور میں رہا کام میں, اور میں کام میں بزی رہا گویا, یہ ترجمہ کر لیں گے. وحدیثن, اور بات چیت میں. حدیث بولتے ہیں بات چیت کو. اور میں کام میں اور بات چیت میں بزی رہا. کن کے ساتھ؟ مع الاصدقائی, صدیقن کی جمع اصدقاء, دوستوں کے ساتھ. والاطرابی, اور اپنے ہم جولیوں کے ساتھ. حتن تصف النہارو, یہاں تک کہ دن آدھا گزر گیا. انتصفا, آدھا ہو جانا, نصف ہو جانا, نصف اسی سے بنا ہے. یہاں تک کہ دن جو ہے وہ آدھا ہو گیا. وما شعرت بجوع, شعر یشعر شعورا, محسوس کرنا. شعور اسی کو ہی بولتے ہیں, کیونکہ شعور میں آدمی کیا ہوتا ہے, جس کو شعور ہوتا ہے وہ محسوس کرتا ہے چیزیں. کہہ رہے وما شعرت, اور میں نے محسوس ہی نہیں کی. بجوع, بھوک. ولا عطشن, اور نہ ہی پیاس, میں نے بالکل محسوس نہیں کی. وفی الظہیرتی, اور دوپہر میں. شعرت بظمئن, میں نے پیاس محسوس کی. ظمئن بولتے ہیں پیاس کو. وحرن, اور گرمی محسوس کی. ظاہر سی بات ہے گرمی جو ہے دوپہر تھی تو گرمی تو لگے گی. حرن, گرمی. اگر اسی ہا پر پیش آ جائے حرن, اس کا مطلب بالکل الگ ہو جائے گا. اس کا مطلب ہوتا ہے آزاد. حرن, آزاد. یہ حرن ہے, اس کا مطلب گرمی. میں نے محسوس کی. ظمئن, پیاس. بالکل عطشن کے مقابلے میں ہے. عطشن, ظمئن دونوں ایک ہی معنی میں ہیں. اور پیاس اور جو ہے میں نے گرمی محسوس کی. ف, چنانچہ. اغتسل تو, دیکھیے اغتسل یغتسلو مطلب غسل کرنا, اور غسل یغسلو دھونا. اس میں عام طور سے فرق نہیں ہو پاتا, ایک بار اور آپ دیکھ لیجئے یا لکھ لیجئے. غسل یغسل غسلا, دھونا, اور اغتسل یغتسل اغتسالا, غسل کرنا. فاغتسل تو, چنانچہ میں نے غسل کیا. فذهب عنی الظمأ, تو ذهب کا فاعل کیا ہے؟ الظمأ. الظمأ مطلب پیاس. ذهب الظمأ,
پیاس چلی گئی، پیاس بھاگ گئی، عنی مجھ سے، یعنی میری پیاس ختم ہو گئی. واستراحت، استراح یستریح آرام کرنا، واستراحت اور میں نے آرام کیا، واحد متکلم کا صیغہ ہے. لیکن عصر میں کیا ہوا؟ وفی العصر، اور عصر میں، شعرت بالجوع، میں نے محسوس کی بھوک. شعر یشعر محسوس کرنا، میں نے بھوک محسوس کی. ورأیت، اور میں نے دیکھے، اطعمتن کھانے، تعامن کی جمع ہے اطعمہ. وثمارن، اور پھل دیکھے، ثمرن کی جمع ہے ثمار، پھل دیکھے. وفواکہ، اور کیا دیکھے؟ میوے دیکھے. فواکہ بولتے ہیں میووں کو، فاکہتن کی جمع ہے. اور میں نے دیکھے کھانے، پھل اور میوے. وقال لی احد الاصدقائی، اور کہا مجھ سے، لی مجھ سے. دیکھیے قال جب بھی آئے گا یہ لام ہی کے ساتھ آئے گا. یہاں پر آپ یہ نہیں کہ من یوز کریں، منی مجھ سے کہا، کہ بھائی سے کے لیے تو من آتا ہے. ایسا ٹھیک ہے، سے کے لیے من آتا ہے، بٹ قال کے ساتھ لام ہی آتا ہے. اور مجھ سے کہا، کس نے کہا؟ قال کا فاعل یہ ہے، احد الاصدقائی، ایک دوست نے، دوستوں میں سے ایک نے، یعنی ایک دوست نے مجھ سے کیا کہا؟ لا بأس ان تأكل، کوئی پرابلم نہیں ہے. بأس حرج، لا بأس کوئی حرج نہیں ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، کوئی پرابلم نہیں ہے. ان تأكل، کہ تو کھائے. اکل یأکل کھانا، ان حرف ناصب ہے تو آخر والے کو اس نے نصب دے دیا. کہ تو کھائے شیئن، کچھ بھی، کہ تو کچھ بھی کھائے، کوئی پرابلم نہیں ہے. ولا یراک، اور نہیں دیکھ رہا ہے تجھے. رآ یرا دیکھنا، ولا یرا اور نہیں دیکھ رہا ہے کا تجھے، الان اس وقت. احدن، یہ فاعل ہے یرا کا، یہ جو آپ کو دکھ رہا ہے یرا، اس کا فاعل کون ہے؟ احدن، کوئی بھی. اس وقت تو کوئی بھی نہیں دیکھ رہا ہے تمہیں. اور وہ دوست بتا رہا ہے، وقد اکل تو ایزن، کہ میں نے بھی کھایا تھا. قد جو ہے یہ تحقیق کے لیے آتا ہے، یعنی جو ہے کسی بات میں زور پیدا کرنے کے لیے، تاکید کے لیے بھی آتا ہے قد. اور میں نے بھی کھایا تھا، ایزن بھی، اور میں نے بھی کھایا تھا. لما، جب، کنت صائمن، میں روزے دار تھا. صام یصوم، روزہ رکھنا. صائم اس میں فاعل ہے، ٹھیک ہے، اور کانا کی خبر ہے، اس لیے وہ منصوب ہے. جب میں روزے دار تھا. قل، تو میں نے کہا، نعم، جی ہاں، ٹھیک بات ہے تمہاری. لا یرانی ہنا احد، نہیں دیکھ رہا ہے. لا یرا، را یرا دیکھنا، نہیں دیکھ رہا ہے نی مجھے، ہنا یہاں پر، احد کوئی بھی. ولیکن اللہ یرانی، اور لیکن اللہ تعالیٰ دیکھ رہے ہیں مجھے. یرا دیکھ رہے ہیں نی مجھے. وسکت صدیقی، اور میرا دوست جو ہے وہ خاموش ہو گیا اس بات کو سن کر. سکت یسکت سکوتن، خاموش ہو جانا، میرا دوست خاموش ہو گیا. وصبرت علی الجوع، اور میں نے بھوک پر صبر کیا، یعنی میں نے صبر کر لیا، بھوک لگ رہی تھی، کوئی بات نہیں، لگنے تو بھوک کو. وقبل الغروب حضر اصدقاء ابی، اور مغرب سے پہلے، غربا یا غروب، غروباً اس کا مطلب کیا، سوری، غروبا یا غروب، غروباً مطلب غروب ہو جانا. اور غروب سے پہلے، آفتاب، سورج غروب ہونے سے پہلے، حضر اصدقاء ابی، میرے ابو کے دوست حاضر ہوئے. حضر یحضر حضوراً، حاضر ہونا، کون حاضر ہوئے؟ اصدقاء ابی، دیکھیے مضاف مضاف الیہ ہے، اسی لیے اصدقاء پہ نہ تو آپ کو الف لام نظر آ رہا ہے کیونکہ مضاف پہ الف لام نہیں آتا، تنوین بھی نہیں ہے کیونکہ مضاف پہ تنوین بھی نہیں آتی، پیش ہے کیونکہ حضرہ کا فاعل ہے. آپ کو بتایا تھا کہ مضاف پر زبر زیر پیش تینوں آ سکتے ہیں، یہاں پر پیش حضرہ کے فاعل کی وجہ سے ہے. میرے ابو کے دوست حاضر ہوئے، اور کون حاضر ہوئے؟ واقاربنا، اور ہمارے رشتہ دار حاضر ہوئے. اقرب جمع اقارب مطلب رشتہ دار، قرآن کریم میں آیا نا وہ، وانذر عشیرتک الاقربین، ٹھیک ہے، اور ہمارے رشتہ دار حاضر ہوئے. ونقل الفطور الى المسجد، ونقل نقل ينقل نقلا مطلب منتقل کرنا. ونقل الفطور، اور ناشتہ افطاری، اب یہاں ناشتہ نہیں افطاری ترجمہ کریں گے، افطاری منتقل کر دی گئی. افطاری جو ہے ایک جگہ سے دوسری جگہ بھیج دی گئی، کہاں بھیج دی گئی؟ وہ آگے آ رہا ہے، الى المسجد، مسجد کی جانب افطاری منتقل کر دی گئی. وکان الوقت شدیدا علی، اور وقت بہت سخت تھا مجھ پر. شدیدا بہت سخت، علی مجھ پر، وہ وقت بہت سخت تھا. ف چنانچہ، ف کا ترجمہ عام طور سے چنانچہ بھی ہو جاتا ہے. کنت ارمق، رمق یرمق مطلب
جو ہے بہت غور سے دیکھنے کے لیے آتا ہے کسی چیز کو. انتظار جو ہے کسی چیز کا جب انتظار کرتے ہیں اور ٹائم دیکھتے ہیں, ٹک ٹکی باندھ کر دیکھنا, عام طور سے اس کو اردو میں بولتے ہیں ٹک ٹکی باندھ کر دیکھنا. تو میں ٹک ٹکی باندھ کر دیکھ رہا تھا, یعنی بہت غور سے دیکھ رہا تھا, نگاہیں بالکل ہٹ رہی رہی تھی المؤذنہ مؤذن سے, یعنی میں بہت غور سے دیکھ رہا تھا مؤذن کو. وَأَعُدُّ عَدَّ يَعُدُّ شمار کرنا, کاؤنٹ کرنا, الدَّقَائِقَ دقیقۃً کی جمع ہے مطلب منٹس, اور میں شمار کر رہا تھا منٹس کہ کتنی منٹ رہ گئی, اچھا 5 رہ گئی, اب 4 رہ گئی, اب 3 رہ گئی. فَلَمَّا أَذَّنَ تو جب اذان دی کس نے, مؤذن نے, افطرتُ تو میں نے افطاری کر لی, بِتَمْرَةٍ ایک کھجور کے ذریعے سے, تمرتن بولتے ہیں کھجور, دیکھیے تمرتن نکرہ ہے تو کیا ترجمہ کریں گے, ایک کھجور کے ذریعے سے. ثُمَّ أَكَلْتُ پھر میں نے کھایا, وَشَرِبْتُ اور میں نے پیا, وَقُلْتُ اور میں نے بولا, کما علمنی کما جیسا کہ, علمہ سکھایا تھا, نی مجھے, علمہ کا فاعل ابھی ہے میرے ابو نے, اور پھر میں نے وہ دعا پڑھی جو مجھے میرے ابو نے سکھائی تھی. دعا یہ ہے, ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الاجر ان شاء الله, کہ ذهب الظمأ کہ پیاس چلی گئی, الحمدللہ اللہ کا شکر ادا کر رہے ہیں کہ پیاس چلی گئی. وابتلت العروق, عروق عروق بولتے ہیں جو ہماری رگیں ہوتی ہیں, نسیں جو ہوتی ہیں ہماری, اس کو بولتے ہیں عروق. ابتل یبتل ابتلال مطلب بھیگ جانا اور تر ہو جانا, ٹھیک ہے, اور رگیں تر ہو گئی, یعنی رگیں جو ہمارے خشک ہو رہی تھی, پانی سے پانی نہیں مل رہا تھا, الحمدللہ پانی پیا, پیاس بھی چلی گئی اور ہماری جو رگیں تھی وہ تر ہو گئی, ابتل بھیگ گئی تر ہو گئی. وثبت الاجرو اور اجر انشاءاللہ ثابت ہوگا, ملے گا, ثبت یثبتو مطلب ثابت ہو جانا, ٹھیک ہے, وجود میں آنا, اور اجر وجود میں آئے گا یعنی اجر ملے گا, ٹھیک ہے, انشاءاللہ انشاءاللہ. کہہ رہے ہیں وما اکلت طعاما اور میں نے نہیں کھایا کوئی بھی کھانا, الزہ الزہ اس میں تفضیل ہے, ترجمہ کریں گے جو زیادہ مزیدار ہو, من طعامی ذالک الیومی اس دن کے کھانے سے, ذالک کا ترجمہ کریں گے اس دن کے کھانے سے, کے کھانا یعنی مضاف مضاف الیہ بھی ایک ہویا, ٹھیک ہے, اور میں نے نہیں کھایا کوئی بھی کھانا جو زیادہ مزیدار ہو اس دن کے کھانے سے. وما کان یوم اجمل فی حیاتی من ذالک الیوم اور نہیں تھا, ما کان یوم نہیں تھا, یوم کوئی بھی دن, اجمل زیادہ خوبصورت, فی حیاتی میری لائف میں میری زندگی میں, من ذالک الیوم اس دن سے, اس دن سے زیادہ خوبصورت کوئی دن میری لائف میں نہیں تھا. تو یہ ہمارا سبق مکمل ہو گیا, تو آج کی ویڈیو میں بس اتنا, انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.